بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو صدای حق کے اس خاص پیغام میں جہاں ہم ذکر کریں گے اس عظیم ہستی کا جس نے دین اسلام کو علم معرفت کی روشنی سے منور کیا اور جس کی شہادت نے تاریخ کے اوراق کو اشکوں سے نم کر دیا امام جعفر صادق علیہ السلام کی زندگی کا آخری مرحلہ عباسی خلیفہ منصور دوانیگی کے دور حکومت میں گزرا منصور امام کی علمی عظمت عوام میں مقبولیت اور اہل بیت علیہ السلام کی امامت کو برداشت نہ کر سکا اس کے دل میں امام علیہ السلام کے خلاف بغض حسد کا شدید طوفان تھا منصور کی سازشیں منصور نے کئی بار امام علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی مگر ہر بار اللہ نے حفاظت فرمائی اس نے امام کو بغداد بلوانا چاہا تاکہ انہیں اپنی نظروں کے سامنے رکھ کر قتل کر دے لیکن امام نے ایک چالاکی سے اس کے ارادے کو ناکام بنایا آخر کار جب وہ کسی بھی ہر حربیت سے کامیاب نہ ہو سکا تو اس نے اپنے خاص ایجنٹ کے ذریعے امام کو زہر دلوانے کا منصوبہ بنایا زہر دیے جانے کا واقعہ منصور نے مدینہ میں موجود اپنے خاص کارندے کے ذریعے امام جعفر صادق علیہ السلام کو نہایت خطرناک زہر دلوایا یہ زہر اتنا شدید تھا کہ امام کے جسم میں سخت جلن شروع ہو گئی پیٹ میں گردناک درد ہونے لگا اور جسمانی اعضا سوجنے لگے امام نے شدید حالت میں بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا آپ مسلسل قرآن کی تلاوت کرتے رہے اور ذکر خدا میں مشغول رہے وصیت اور آخری لمحات امام نے اپنے خاص شیعوں کو بلایا اور آخری وصیت فرمائی ہماری محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے غم کو زندہ رکھو کبھی بھی ظالموں کی عطایت نہ کرنا امام نے امام موسہ قاظم علیہ السلام کو اپنا جان نشین مقرر فرمایا اور از اپنے اصحاب کو ان کی عطائد کی وصیت کی پچیس شوال ایک سو اڑتالیس ہجری کو امام جعفر صادق علیہ السلام نے زہر کے اثر سے شہادت پائی شہادت کے بعد کی کیفیت امام کی شہادت کی خبر مدینہ بھر میں پھیل گئی اہل مدینہ غم و میں ڈوب گئے منصور نیکی نے حکم دیا کہ امام کے جنازے کو خاموشی سے دفن کیا جائے تاکہ لوگوں کو کوئی اجتماع یا احتجاج کا موقع نہ ملے لیکن امام کے جانے والے اور اہل بیت کے محبین نے گریہ و ماتم کے ساتھ جنازے میں شرکت کی دفن اور مزار مبارک امام کو جنت البقی میں دفن کیا گیا وہیں جہاں امام حسن علیہ السلام امام زین العابدین علیہ السلام اور امام محمد باقر علیہ السلام بدفون ہیں آج بھی امام جعفر صادق علیہ السلام کا روزہ مبارک جنت البقی میں موجود ہے مگر آل سعود نے اس کی ظاہری عمارت شہید کر دی لیکن عاشقان اہل بیت کے دلوں میں امام کی عظمت کا مینار قائم ہے جو کبھی نہیں گرے گا امام جعفر صدق علیہ السلام کی شہادت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے یہ پیغام دیتی ہے کہ حق کا راستہ آسان نہیں ہوتا مگر صبر علم اور خدا پر یقین سے وہ روشن رہتا ہے ظلم کے مقابلے میں خاموشی اختیار کرنا اختیار نہیں کرنا بلکہ علم ہدایت اور حکمت کے ذریعے ظالم کا پردہ چاک کرنا چاہیے آج ہمیں ان کے علم و کردار کو دنیا تک پہنچانے کی ضرورت ہے کیونکہ یہی ان کا سچا غم منانا ہے